अरे स्वीटी और बबलू, तुम दोनों के पास कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं। मैं तो ज़िंदगी में पहली मर्तबा ऐसे खिलौनों के साथ खेल रहा हूँ। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। हाँ हाँ चिंटू भैया, मुझे भी बहुत मज़ा आ रहा है। क्यों चिंटू मिंटू, तुम दोनों के पास ऐसे खिलौने नहीं हैं क्या? तुम दोनों किससे खेलते हो? हमारी अम्मी ना मिट्टी के बर्तन बनाती है, तो हम भी उसी गीली मिट्टी के साथ खेल लेते हैं। हमने तो कभी भी खिलौने नहीं खेले। ओहो, कोई बात नहीं, तुम हमारे घर आ जाया करो। तुम हमारी खाला के बच्चे हो तो हमारे भाई ही लगे ना। तुम हमारे खिलौनों के साथ खेल लिया करो, हमें अच्छा लगेगा। बच्चे अभी खेल रहे थे और बातें कर रहे थे कि बाहर ज़ोरों की बारिश शुरू हो गई। अच्छा तुम लोग खेलो, मैं ज़रा किचन में देखकर आती हूँ मम्मी क्या बना रही है। स्वीटी किचन में गई तो उसने देखा कि उसकी मम्मी तो आज पकोड़े और जलेबियाँ बना रही थी। वो खुशी खुशी कमरे की तरफ भागी आई और सबको बताने लगी। अरे चिंटू मिंटू, बबलू, तुम्हें पता है मम्मी तो गर्मा गर्म जलेबियाँ और पकोड़े तल रही है। कितना मज़ा आएगा। बाहर बारिश हो रही है और हम गर्मा गर्म खाने खाएंगे। जलेबी। मैंने सुना है जलेबी बहुत मज़े की होती है। मैंने तो ज़िंदगी में कभी भी जलेबी नहीं खाई। हमारी अम्मी तो बस सूखी रोटी और दाल ही देती है रोज़ खाने को। कहती है हम गरीब हैं, हम तो बाहर की चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकते। मुझे तो जलेबियाँ खाने का बड़ा ही शौक़ था। आज मैं पेट भर के जलेबी खाऊंगा। इतने में उनकी खाला कमरे में आई। अरे बच्चों, तुम लोग अभी तक यहीं पर हो, घर क्यों नहीं गए? पता है ना बारिश शुरू हो गई है। फिर तुम्हारी माँ मुझसे लड़ेगी कि मेरे बच्चों को देर से घर भेजा और बारिश में घर से निकाल दिया। तो तुम लोगों को चाहिए था तुम बारिश शुरू होने से पहले ही घर चले जाते। चलो अब जल्दी जल्दी घर जाओ। लेकिन खाला, अभी तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है, हम घर कैसे जाएंगे? हाँ हाँ मम्मी, अभी ये दोनों कैसे घर जाएंगे? अभी इनको यहीं रहने दें, हमें बहुत मज़ा आ रहा है इनके साथ खेलकर। जब बारिश रुकेगी तो ये घर चले जाएंगे। आप खाला को कॉल करके बता देना कि ये हमारे घर ही रुके हुए हैं। स्वीटी, तुम तो चुप ही करके बैठो। तुम्हें कितनी मर्तबा समझाया है, बड़ों की बातों में नहीं बोलते। और वैसे भी मेरे मोबाइल में अभी क्रेडिट नहीं है कि मैं इनकी अम्मी को कॉल कर सकूं। ये बच्चे फिर किसी दिन आ जाएंगे खेलने के लिए। अभी तो बहुत बारिश होना शुरू हो गई है, इनकी अम्मी इनका इंतज़ार कर रही होगी। चलो बच्चों, जल्दी निकलो, तुम्हारी अम्मी इंतज़ार कर रही है। शाबाश, जाओ जाओ जल्दी करो। बेचारे चिंटू मिंटू सख्त बारिश में वहाँ से निकल पड़े और गिरते पड़ते बड़ी मुश्किलों के बाद अपने घर पहुँचे। अरे मेरे बच्चों, तुम दोनों इतनी बारिश में कैसे आए? कौन छोड़ने आया था या अकेले आए हो? बताओ मुझे। मम्मी मम्मी, हमें तो कोई भी छोड़ने नहीं आया। खाला को हमने बोला भी था कि बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही है, मगर खाला ने हमें घर से निकाल दिया। कहती है तुम्हारी मम्मी हम उससे बाद में लड़ाई करेगी। मगर मैंने तो बारिश होते ही पिंकी को फ़ोन कर दिया था कि बच्चों को वापस नहीं भेजना जब तक बारिश नहीं रुकेगी। मेरे बच्चे अभी बहुत छोटे हैं, उन्हें बारिश में उड़ना नहीं आता। फिर उसमें क्यों तुम्हें घर से निकाल दिया? यकीनन तुम लोगों ने कोई शरारत की होगी। नहीं मम्मी, हम दोनों तो खेल रहे थे और हमारे साथ बबलू और स्वीटी भी खेल रहे थे और हम सब तो बहुत मज़ा कर रहे थे। हमने तो कोई शरारत नहीं की और ना ही शोर किया था। मिंटू थोड़ा भोला था
مگر چنٹو بہت عقلمند اور سمجھدار تھا، اسے ساری بات سمجھ میں آ گئی تھی۔ میں سمجھ گیا امی، خالہ نے ہمیں گھر سے کیوں نکالا ہے، کیونکہ خالہ نے سموسے، پکوڑے اور جلیبیاں تلی تھی اور وہ ہمیں نہیں دینا چاہتی تھی۔ اسی لیے خالہ نے ہمیں گھر سے نکال دیا تاکہ ہم لوگ جلیبیاں اور سموسے نہ کھا سکیں اور صرف ان کے اپنے بچے ہی کھانا کھا سکیں۔ ارے نہیں نہیں میرے بچے ایسے نہیں سوچتے، بھلا وہ تمہاری خالہ ہے، وہ ایسا کیوں کرے گی؟ چلو میں نے تو اپنے بچوں کے لیے ان کی فیوریٹ دال اور روٹی بنائی ہے، میں کھانا لے کر آتی ہوں، پھر ہم سب مل کر کھانا کھائیں گے۔ تمہارے ابو بھی کام سے آج جلدی آ گئے تھے، وہ آرام کر رہے ہیں، جاؤ تم لوگ ہاتھ منہ دھو لو، میں کھانا لگاتی ہوں، پھر ہم سب مل کر کھانا کھائیں گے۔ گھر والے جب کھانا کھانے کے لیے بیٹھ گئے تو چنٹو کہنے لگا، امی، ابو، ہمارے گھر میں ہمیشہ دال اور روٹی ہی بنتی ہے، اس کے علاوہ کبھی کچھ نہیں بنا۔ ممی، ہمارا بھی دل کرتا ہے ہم بھی جلیبیاں کھائیں اور سموسے پکوڑے کھائیں، سب لوگ کھاتے ہیں۔ ممی، کیا ہم بہت غریب ہیں؟ ہم ساری زندگی صرف دال اور روٹی ہی کھائیں گے، اس کے علاوہ ہم اور کچھ نہیں کھا سکیں گے؟ ارے میرے پیارے پیارے بچوں، تم سے کس نے کہہ دیا کہ ہم غریب ہیں؟ بیٹا، اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس رہنے کے لیے گھر ہے اور ہمارے پاس ہنر ہے۔ ہم مٹی کے برتن بنا کر بیچتے ہیں، لوگوں کی ضرورت پوری کرتے ہیں، اور بیٹا دیکھو، ہم 3 وقت کھانا کھا کر سوتے ہیں، ہمیں کسی سے مانگنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی، تو بھلا ہم غریب کیسے ہوئے؟ اور سب سے بڑی بات بیٹا کہ اگر ہمارے گھر کوئی مہمان آ جائے تو ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہ کبھی خالی پیٹ ہمارے گھر سے نہ جائے۔ ہمارے گھر میں جو بھی موجود ہوتا ہے ہم لا کر اس کو دے دیتے ہیں تاکہ اللہ تعالی ہم سے خوش ہو جائے۔ تو بیٹا، کبھی بھی اپنے آپ کو چھوٹا یا غریب مت سمجھنا۔ اور بچوں، مجھے یہ بتاؤ، تم نے بھلا کب مجھ سے کہا کہ تمہیں جلیبیاں، سموسے یا پکوڑے کھانے پسند ہیں؟ اگر تم مجھے بتا دیتے کہ تمہارا یہ دل کرتا ہے کھانے کو، تو میں کب کی تمہیں یہ بنا کر کھلا چکی ہوتی۔ ارے سچ میں امی، آپ کو یہ سب بنانا آتا ہے اور آپ یہ سب ہمیں بنا کر کھلائیں گی؟ ہاں ہاں پیارے بچوں، کیوں نہیں، اپنے بچوں کو نہیں کھلاؤں گی تو بھلا کس کو کھلاؤں گی؟ اور میری بات سنو، ایک راز کی بات بتاؤں، تمہاری خالہ کو بھی تو یہ سب کچھ میں نے ہی سکھایا ہے۔ امی کے گھر شادی سے پہلے میں بڑے مزے مزے کے پکوان بنایا کرتی تھی، وہ تو جب شادی ہوئی تو میرے ساس سسر یعنی تمہارے دادا دادی کو ڈاکٹرز نے ایسے کھانے کھانے سے منع کیا تھا، تو پھر ہم نے گھر میں پرہیزی کھانا بنانا شروع کر دیا۔ بس پھر اس کے بعد دوبارہ کبھی فرمائش ہی نہیں کی کسی نے کہ میں یہ کچھ بناتی۔ اب میں اپنے پیارے بچوں کے لیے ایسی چیزیں بناتی رہا کروں گی۔ اچھا جی، تو بچوں نے فرمائش کی اور ان کے لیے بناؤ گی، تو مجھے نہیں کھلاؤ گی کیا؟ اجی کیسی باتیں کرتے ہو، آپ کے دم سے ہی تو ہمارے گھر میں سب کچھ ہے، آپ کو تو سب سے پہلے کھلاؤں گی، بس کل آپ کام سے جلدی گھر آ جائیے گا۔ پھر سب نے مل کر ہنسی خوشی کھانا کھایا اور سو گئے۔ بھئی مٹی کے برتن بنانے کا تو فائدہ نہیں ہے، کیونکہ بارش ہو رہی ہے اور دھوپ تو کچھ دن بعد ہی نکلے گی، تو برتن بھلا کیسے سوکھیں گے؟ اس لیے ایسا کرتی ہوں، آج بچوں کے لیے صبح صبح ہی کھانے کی تیاری کر لیتی ہوں۔ پھر شانوں نے جلیبیوں، سموسے اور پکوڑوں کا مسالہ تیار کر لیا، اور شام کو جب کالو گھر آیا
تو اس نے گرما گرم جلیبیاں، پکوڑے اور سموسے تلے، سب نے مل کر کھائے اور سب نے اللہ کا شکر ادا کیا اور یوں وہ ہنسی خوشی زندگی گزارتے رہے۔ پیارے دوستو، امیر یا غریب ہونے سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم اچھے انسان ہوں، ہمارے دل میں دوسروں کے لیے جگہ موجود ہو۔ دوستو، آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا اور ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا۔